اسلام علیکم دوستو، بنگلہ دیش کے خلاف تین ٹیسٹ میچز پر مشتمل سیریز کے لیے پاکستان ٹیم کے ٹیسٹ سکواڈ کا اعلان کر دیا گیا۔ 17 رکنی سکواڈ سے امام الحق کو ڈراپ کر دیا گیا۔ پاکستان ٹیم کے اوپنر دوستو بہت لمبے عرصے بعد ڈراپ ہوئے۔ شاہین افریدی کی وائس کیپٹنسی بھی جاتی رہی اور اس کے بعد تین نئے پلیئرز کی پاکستان ٹیم میں انٹری ہوئی۔ تو مکمل ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں، سکواڈ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس سے پہلے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو آخر تک واچ لازمی کیجیے گا۔ بات کرتے ہیں پاکستان ٹیم کے 17 رکنی ٹیسٹ سکواڈ کی جو بنگلہ دیش کے خلاف اناؤنس ہوا۔ کیپٹن شان مسعود، وائس کیپٹن سعود شکیل، نمبر 3 عامر جمال، نمبر 4 عبداللہ شفیق شامل کیے گئے ہیں۔ نمبر 5 کی بات کریں تو لیگ اسپنر ابرار احمد، نمبر 6 بابر اعظم، نمبر 7 کامران غلام، نمبر 8 خرم شہزاد ہوں گے۔ جبکہ نمبر 9 پر جو شامل ہوئے ہیں پلیئر سکواڈ میں وہ ہیں میر حمزہ، نمبر 10 محمد علی جو کہ فاسٹ بولر ہیں، نمبر 11 محمد حریرا نیو انٹری ہوئی ہے، اور نمبر 12 محمد رضوان، نمبر 13 نسیم شاہ، نمبر 14 سائم ایوب، نمبر 15 سلمان آغا، نمبر 16 سرفراز احمد، اور نمبر 17 ہوں گے دوستو شاہین شاہ افریدی۔ یہ تھا پاکستان کا 17 رکنی اسکواڈ جو بنگلہ دیش کے خلاف دو ٹیسٹ میچز کے لیے اناؤنس ہوا ہے۔ کیسا لگا اسکواڈ اور شاہین کی جگہ سعود شکیل کو وائس کیپٹن بنانے کا؟ آپ کو کیسا لگا یہ منصوبہ؟ کمنٹ لازمی کریں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔